अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम नमस्ते सब्सक्राइब कल उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर होंगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो और उसका टाइटल है वीडियो का टाइटल है जी शब्बर ज़ैदीज़ व्यूज ऑन पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट एंड इस्लाम। और डीडी रेड की वीडियो है जी, ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लाजमी को भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद, मेरे साथ है मोहम्मद समीप खोखर, मलिक सकलान इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, डीडी रेड के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो भाई मुझे बहुत ज़्यादा लोगों ने शब्बर ज़ैदी साहब का जो लेटेस्ट पॉडकास्ट आया है रफ्तार चैनल पर, उसके एक हिस्से पर रिएक्ट करने के लिए कहा, जिसमें वो इजराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं, जिसमें आगे वो इस्लाम के बारे में कुछ बातें बता रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा लोगों के मेरे पास मैसेज आए हैं, उस लिंक को शेयर किया गया है कि भाई आप इस पर सर ज़रूर रिएक्ट करें, ये बात लोगों तक पहुंचनी चाहिए, बहुत अच्छा इंटरव्यू है, ऐसा कहा जा रहा है। तो मैंने कहा चलो भाई, तो मैंने अपनी टीम को बोला कि भाई कि निकालो वो हिस्सा, दो मुझे। तो टीम ने वो हिस्सा निकाल के दिया है। तो चलिए ज़रा देखते हैं कि क्या बातें की गई हैं। शब्बर ज़ैदी साहब वैसे बड़े जानकार आदमी हैं, पाकिस्तान के एलीट वर्ग में आते हैं और हमेशा टू द पॉइंट बात करते हैं, लॉजिकल बात करते हैं मैक्स ऑफ द टाइम। तो चलिए देखते हैं कि इस बार क्या हुआ। उनका कहना है कि एक स्टूडेंट से कोई उनकी उसमें थोड़ी डिबेट हो गई, हार्ड टॉक हो गई। तो लेट्स सी। मेरा आपसे इख्तिलाफ इस वजह से है कि क्यों हम इसराइल को तस्लीम करें। क्या हम इसराइल के बगैर तरक्की नहीं कर सकते? दुनिया में और भी ममालिक हैं, हम उनके साथ कारोबार कर सकते हैं। हम क्यों दुनिया में और भी ममालिक हैं, हम उनके साथ भी कारोबार तिजारत कर सकते हैं। हम क्यों इसराइल को तस्लीम करें? इसलिए तस्लीम करें कि हम एक वेस्टर्न ब्लॉक की कंट्री हैं, ठीक है। हमने 1950 से ये फैसला किया था कि हम वेस्टर्न ब्लॉक में रहेंगे, ठीक है। और वेस्टर्न ब्लॉक वाले ये कहते, वेस्टर्न ब्लॉक में जैसे टर्की है, पाकिस्तान है, ईरान है, ये वेस्टर्न ब्लॉक की कंट्री है। उसका उन सब का जो पेरेंट कंपनी है वो अमेरिका है, ठीक है। अमेरिका में जो अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी ख्वाहिश है कि आप इसराइल तस्लीम करें, ठीक है। अगर आप तस्लीम कर लेते हैं तो वो उनके साथ आपकी रिलेशनशिप कंफर्टेबल हो जाती है। मुझे नुकसान क्या है? नुकसान क्या है मुझे? सर जी, ये जो इतने फ़लस्तीनी मर रहे हैं तो उसको हम क्या करें? छोड़ दें उसको? फिर क्या मतलब? ये जो इतने फ़लस्तीनी इस एक साल की जंग में शहीद हो गए, उनके खून को हम छोड़ दें? अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि फ़लस्तीनी इतने सारे मर रहे हैं, इसके ऊपर आपने कुछ किया? छोड़ दूँ? आप कह रहे छोड़ दूँ? आप मुझे पूरे पाकिस्तान में एक मुजाहिरा दिखा दें जिसमें 10,000 आदमी इकट्ठा हुआ। सर बहुत मुजाहिरे हुए। क्या? बहुत ज़्यादा मैं मुजाहिरे आपसे हुए। यही तो कह, नहीं, सबसे कम मुजाहिरे पाकिस्तान में हुए हैं। सबसे कम तो हुकूमत तो लाठी चार्ज करती है, तो इसलिए लोग नहीं निकल। हुकूमत प्रोटेस्टर के ऊपर लाठी चार्ज करती है सर ना। देखिए, मैं ये आपकी बात से डिसएग्री करता हूँ ना। पाकिस्तान में जो पहला मुजाहिरा हुआ था गजा के लिए, पहला मुजाहिरा वो मैंने अरेंज किया था। पहला आप जाके देख लें, बहादुराबाद से खताइश रोड, तारिक रोड की चौरंगी से लेकर नुमाइश तक में आया था। मुझे कभी किसी एजेंसी ने नहीं कुछ कहा। जो हमने स्टार्ट किया था, हम 25 आदमी थे। देखिए, आप गलत फहमियों को दिमाग से निकाल दें। ये गलत फहमियाँ दिमाग में है ना कि बड़े मुजाहिरे हुए, गवर्नमेंट ने रोका हुआ है। दुनिया में सबसे कम आदमी जो गजा के लिए कोई काम कर रहा है वो पाकिस्तानी है। अमेरिका में, इवन इसराइल में ज़्यादा मुजाहिरे हुए हैं। सुने, अच्छा आगे चलें। आप मुझे एक बात बताएं कि PLO है ना वहाँ पे, महमूद अब्बास है ना महमूद अब्बास, उसकी क्या, वो क्यों नहीं जान दे देता? बताएं ना मुझे समझाएं ना। सऊदी अरब वाला क्यों नहीं जान देता? तुर्की वाला क्यों नहीं जान देता? उर्दन वाला क्यों नहीं जान देता? इजिप्ट वाला क्यों नहीं जान देता? बताए, समझाए ना मुझे जरा। सर जी, हम में और उनमें मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि पहले, अच्छा मुझे एक और बात बताएं, सुन ले मेरी एक बात। क्या फलस्तीनी और इसराइल की जंग इस्लाम और कुफ्र की जंग है या इंसानियत की जंग है? सर जी, बिल्कुल इस्लाम की जंग है। ये तो हम लोगों ने बना दिया कि ये नेशन स्टेट की जंग है। किसने कहा कि नहीं? किसने कहा इस्लाम की जंग है? इस्लाम की जंग है। कैसे? इस्लाम की जंग की तारीफ क्या है? इस्लाम की जंग की तारीफ ये है कि जालिम एक मजलूम को मार नहीं, जालिम और मजलूम की जंग है। ट्राई टू अंडरस्टैंड। वो जालिम और मजलूम की जंग है। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। इस्लाम की जंग और जालिम मजलूम की जंग में बड़ा फर्क होता है।
انسانیت کی جنگ ہے، میں ایگری کرتا ہوں، میری تمام ہمدردیاں غزہ کے ساتھ ہیں، بحیثیت انسان کے، بحیثیت مسلمان کے نہیں، بحیثیت مسلمان کی نہیں، بحیثیت انسان کے۔ انسانی حقوق کی پامالی غزہ میں ہو رہی ہے، میں آج ایکسیپٹ کر رہا ہوں، مجھے کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیں جب غزہ کی جنگ شروع ہوئی تھی، اب تقریباً 6 مہینے تو ہو گئے ہوں گے، ہاں سال سے اوپر ہو گیا سر، سال سے اوپر ہو گیا۔ اب پاکستانیوں میں کہاں جلوس کچھ کرا، روزانہ بم مارتے ہیں، ٹک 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 بم مار رہے ہیں وہ، ہم خاموش بیٹھے۔ یہ اگر آپ اتنے ہی جذباتی اور اتنے ہی سنسیئر ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ اسلام کی جنگ ہے تو پھر آ جائیں میدان میں۔ سر جی میں جذباتی نہیں ہوں، مجھ سے آپ مجھے یہ بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان کے پاس ہزاروں ورکر ہیں، وہ غزہ کے لیے کیوں نہیں آگے بڑھ رہے؟ سر جی ان سے جو بھی ہو رہا ہے وہ کام کیا؟ کر رہے ہیں، اب کیا کرے، پورے اسلام آباد کو بند کر دے۔ ارے بھائی میں پوچھ رہا ہوں، وہ تو گورنمنٹ کے الہی ہیں، نہیں وہ تو گورنمنٹ کے الہی ہیں یار، ویسے یہاں میں ایک بات وہ کرنا چاہوں گا کہ جتنی بھی وہ تو گورنمنٹ کے الہی ہیں۔ ہماری مذہبی جماعتیں ہیں، یہ ٹی ایل پی کیوں نہیں آتی؟ ٹی ایل پی کے بعد اتنی بڑی پاور ہے، وہ کہ یار کل کو غزہ میں ہم جا کے تباہی پھیر دیں گے، کیوں نہیں آتے سڑک پر؟ چلو میں مان لیتا ہوں کہ چلو کوئی بھی پروٹیسٹ یار نہیں میں کر آپ سے پوچھ یہی سوال تو میں کرتا ہوں۔ تو کچھ پاکستانی ریئیکشن چینل پہ بیٹھے لوگ کہتے ہیں نہیں ہم کیسے جائیں گے، ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ہے، بارڈر سیل ہے، یہ ہے ویسا ویسا۔ یہ سب بکواس باتیں ہیں، یہ سب بکواس باتیں ہیں۔ یہ صرف اپنے آپ کو سب سے بڑا مسلمان اور ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، ہم وہ مسلمان، ہم بھی مسلمان، یہ ہمارا دکھ ہے۔ آپ لوگ اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ کوئی ایک یوک بتا دو، ابھی وہ اسکرین شاٹ لگا رہا ہوں، ابھی خبر آئی نا، وہ گریس میں پھر سے شاید وہ ڈنکی لگا کے جا رہے تھے اور وہ بوٹ ڈوب گئی ہے، اس میں بھی کئی پاکستانی مارے گئے ہیں۔ وہ اسکرین شاٹ لگا دیا ہے، پڑھ لو جا کے، آپ لوگوں کو تو خبر پتہ ہی ہوگی، نہیں پتہ ہوگی تو میں بتا دیتا ہوں۔ وہ ڈنکی لگا جا رہے تھے، وہ مر گئے، وہاں پہ ڈوب کے مر گئے۔ ابے اتنے چلے جاؤ، وہیں مر جانا بارڈر پر۔ ارے اسرائیل کی فورس گھسنے نہیں دے گی، اسرائیل کی فورس سے لڑ تو لوگے وہاں پر۔ بارڈر اگر بند کیے ہوں گے تو کوئی تو ہوگا وہاں پر جس نے بند کیا ہوگا، اور اگر کوئی نہیں ہوا تو دیوار پھاند لینا، تار کاٹ دینا۔ میرا پوائنٹ سمجھو، آپ جب جاؤ گے، آپ جب غزہ کی طرف جاؤ گے، فلسطین کی طرف جاؤ گے، تو راستے میں مان لو بارڈر بند ہے، تو بند ہوگا تو کوئی کھڑا ہوگا نا وہاں پہ۔ جب تم 1 لاکھ لوگ جاؤ گے ایک ساتھ، تو 1 لاکھ کی فوج سے کون لڑے گا وہاں پر؟ کوئی اسرائیلی ایک ساتھ لڑ سکتا ہے 1 لاکھ کی فوج سے؟ ان کو تو اندازہ بھی نہیں ہوگا، اور اگر لڑیں گے بھی تو تم لوگ مطلب جذبے والے ہو نا، لیکن وہاں پہ یہ دوگلا پن دکھائیں گے۔ سے پوچھ رہا ہوں کہ غزہ کے اوپر امریکن ایمبیسی اسلام آباد پہ مظاہرہ کیوں نہیں ہوتا؟ سر جی سراج الحق نے اجازت مانگی یار تھی، سراج نہیں دے الحق رہے صاحب کے اجازت۔ پاس میں نے مظاہرے دیکھے وہاں سے یار، میری بات سنو میری بات سر آپ میری میں بات نے نہیں سنی۔ سنو میری بات نا، میں تو روزانہ گزرتا ہوں نا، میرا آفس ہے وہاں پر۔ سراج الحق صاحب غزہ کے اوپر مظاہرہ کر رہے تھے گورنر ہاؤس کے سامنے، 24 آدمی تھے، 2 ٹرک لگے ہوئے تھے، پولیس کے 200 آدمی کھڑے ہوئے تھے۔ یہ میں اپنی آنکھوں پر دیکھا بتا رہا ہوں۔ کیا بات کرو تم لوگ یار؟ ہمارا دل خون کے آپ کہیں آنسو۔ گے اگر غزہ پہ آپ نے اسرائیل کے، اگر غزہ کے اوپر امریکنز کو یا اسرائیل کو پریشرائز نہیں کیا، ہم ایسی کسی کر دیں گے، یہ کیوں نہیں لے کہتے؟ تو بات میں یہ ایڈ یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم جب موبائل پہ وہاں کی بربریت کی اور شہادتوں کی ویڈیوز دیکھتے ہیں تو ہمارا دل بھی خون کے آنسو روکتا ہے، مگر ہم عملی طور پر باہر جماعت اسلامی نے بالکل کال دی احتجاج کی، انہوں نے احتجاج بھی کیا، مگر یہ بات بالکل صحیح ہے کہ وہاں پر تو 10 لاکھ لوگ تو آنے چاہیے تھے، کیونکہ یہ جماعت اسلامی کا وہ تو نہیں تھا نا، 1 لاکھ آ جائے، جماعت اسلامی کا تو نہیں تھا، یہ تو پورے پاکستان کا تھا۔ تو یہ ہمارے لیے بھی ایک سوچنے کا مقام ہے کہ ہم دل میں تو اسرائیلی جاہریت کو برا کہہ رہے ہیں، مگر عملی طور پر سامنے کیوں نہیں آتے، چاہے وہ ہماری اسلامی جماعتیں ہوں۔ میں آپ کو آج گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ اسرائیل میں جو مظاہرہ ہوا ہے، اسرائیل میں غزہ کے خلاف، وہ پاکستان کے مظاہروں سے بڑا ہے۔ سر وہ غزہ کے لیے نہیں ہوا، وہ تو اپنے گورنمنٹ کے خلاف کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ غلط کر رہے ہیں، آپ پرسپشن نہیں، ان کی پالیسیوں پہ ہوا ہے، وہ ان کی پالیسیوں کے اوپر ہوا ہے کہ یہ جنگ کی پالیسی اچھا اب آپ ایک صحیح بات نہیں ہے۔ بتائیں، اچھا اب آپ ایک بات بتائیں، غزہ کی ہسٹری پتہ ہے آپ کو؟ جی سر بالکل یہ پتہ کس ہے۔ نے بنائی تھی حماس؟ ان کے ایک لیڈر تھے کس انہوں، نے؟ شیخ یاسین۔ نہیں، امریکنز نے، اسرائیل نے۔ آپ جا کے کتاب پڑھ لیں، شیخ یاسین تو نام تھا، یہ بنائی گئی۔ سن لیں کیوں بنائی، سن لو بات پوری سن لو، پوری پہلے بات پوری سن لو جی، سن لو یار، بات کرو، ہمیں نہیں بات تو سن لو نا پوری، ہاں سن لینا، آپ کا سوال پورا ہوگا۔ شیخ یاسین، احمد یاسین، ہمیں بھی پڑھتا ہے، ہم نے بھی کتابیں پڑھی ہیں۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ جو پی ایل او ہے وہ پرو رشین پارٹی ہے، وہ کمیونسٹ ہے،
ان کے اس زمانے میں نظریات کولڈ وار چل رہی تھی، تو انہوں نے غزہ میں ایک اسلامک پارٹی بنائی تھی جس کا نام اسلامک پارٹی بنائی تھی یا اسلامک پارٹی کو سپورٹ کیا تھا اسرائیل نے، جس کا نام ہے حماس. اس پہ کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے. کسی بھی دنیا کی کتاب میں اگر یہ بات غلط ہو تو میں آپ کے سامنے اگلے پروگرام میں پھر آ جاؤں گا. سر جی یہ آپ بہت غلط چلیں بس یہ پرسیپشن لاسٹ آپ کاؤنٹر کوسچن کریں لاسٹ، تاکہ اوروں کو بھی موقع ملے. حماس اس وقت جنہوں اتنی زیادہ قربانیاں انہوں نے فلسطین میں دی ہیں وہ اسرائیل نے بنائی. یہ کوئی مطلب بات ہی نہیں یار ہو اسرائیل سکتی. نے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ پی ایل او کے خلاف انہوں نے استعمال کیا ہوگا کیونکہ پی ایل او اس وقت بہت زیادہ طاقت میں تھی. میں یہی تو آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ پی ایل او یہ کھیل سیاست کے زمین کے کھیل ہے سر. یہ زمین کا کھیل ہو رہا ہے، مٹی کے لیے کھیل ہو رہا ہے، یہ دین کے لیے کھیل نہیں ہو رہا. آپ اسے دین کا کھیل بنا رہے ہو. میں تو اس کو دین کی نظر میں دیکھتا ہوں. سن لو میری بات سنو پلیز. یہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، انسانیت کا. غزہ میں انسانوں کو بے دردی سے قتل کیا جا رہا ہے. اسرائیل ظالم ہے، اسرائیل غلط ہے، مگر میں اسرائیل کے مذہب کے بارے میں بات نہیں کروں گا، میں اسرائیل کے ایکشن کے بارے میں بات کروں گا. اسرائیل غلط کام کر رہا ہے، مگر یہ اس کا کوئی تعلق مذہب سے نہیں ہے. یہ اگر مذہب سے ہوتا تو وہ پی ایل او کو بھی ختم کرتا. پی ایل او بھی آج موجود ہے وہاں پر. سنیں میری بات. اچھا آگے سنیں. اسرائیل غزہ کے اندر، غزہ میں جو کچھ بھی غزہ میں ہو رہا ہے اس کا ایک ہی بارڈر ہے جو کھل سکتا ہے، وہ بارڈر ہے ایجپٹ. رفح نہیں کھلا سر وہاں جو رجیم ہے کھلا نہیں کھلا. کبھی کھلا آج تک کھلا؟ کبھی تاریخ میں کھلا؟ رجیم کو چھوڑ دے، کبھی کھلا؟ کبھی بھی. اچھا آپ مجھے ایک بات بتائیں، سب سے بڑا امریکن سپورٹر، سب سے بڑا اڈا امریکنز کا پرشین گلف میں کہاں پر ہے؟ قطر میں ہے. قطر میں. حماس کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ قطر میں. پھر کس کے ساتھ ہیں وہ؟ یار مجھے سمجھاؤ نا، ستارے ملاؤ نا ذرا، ستارے ملاؤ ذرا آپس میں نا. اچھا چلیں بس لاسٹ کوسچن ستارے ملاؤ نا ذرا. اگر کرنا چاہ رہے ہیں پھر آگے. میں آپ کو انٹرپٹ اس لیے نہیں کرنا چاہ رہا کہ لوگوں کو لگے گا کہ ہم سوال ایڈٹ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، تو اس لیے میں آپ کو بھرپور موقع دے رہا ہوں. مجھے تو آپ لاسٹ کریں تاکہ باقی کو بھی موقع ملے. میں نے آپ کو نہیں، آپ کر لیں. آپ لاسٹ کوئی اور کمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا سوال کرنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے حیرانی اس بات پر ہوتی ہے کہ طالبان کی امریکن کی میٹنگ ہو رہی ہے قطر میں، ٹھیک ہے. اب مجھے سمجھ آتی ہے قطر ہوسٹ ہے، دوست ہے، بھائی ہے، چاچا ہے، ماموں ہے، کیا ہے؟ چلیں سر میں اس بحث کو یہاں پہ سمیٹ دیتا ہوں. اس سوال کی بحث کو اسرائیل جو کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے، مگر یہ لڑائی جو ہے وہ اس کو سیاسی کہا جائے، ظلم ہے بہرحال. مگر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ مذہبی یا اسلام کی وہ ہے. اچھا میں دونوں میں اختلاف رائے. آپ کو ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں. جتنی بھی مخاطب ہوتا ہے نا انسان سے، اللہ جب انسان سے مخاطب ہوتا ہے نا اللہ تعالیٰ، جی تو قرآن مجید میں آیت، یہ بات تو بالکل صحیح ہے. اسے اسلام کی جنگ بنا دیا گیا، اس کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. یہ زمین کی لڑائی ہے، یہ پاور کی لڑائی ہے، یہ سیاست کی لڑائی ہے. ورنہ شبر زیدی انہوں نے بالکل کلیئر بات کہی ہے. آپ بتاؤ کہ آج تک کون سا بارڈر کھلا؟ ایجپٹ نے کبھی آج تک فلسطینیوں کے لیے بارڈر کھول کے بولا کہ نہیں سارے آ جاؤ ہمارے یہاں، جو آنا چاہتا ہے؟ نہیں، کبھی نہیں، نیور. جارڈن نے کیا؟ جارڈن نے تو الٹا قبضہ کر رکھا تھا. پڑھنا پڑے گا. اور اسے پاکستانی اور باقی لوگ جو ہیں اسے اسلام کی جنگ بتا رہے ہیں، اسے ریلیجیس وار بتا رہے ہیں. یہ ریلیجیس وار نہیں ہے، یہ لوگوں کو سمجھنا پڑے گا. اور شہباز زیدی صاحب نے بڑے کلیئرلی سمجھایا ان کو، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ریڈیکلائزڈ مائنڈ کبھی سمجھے گا. آیتوں میں یا ایھا المسلمون نہیں ہوتا، یا ایھا الناس ہوتا ہے. یا ایھا المسلمون آپ کی ڈرامے بازی ہے. سمجھ آئی پہ کیا کہہ رہا ہوں؟ سمجھ آئی آپ کی بات؟ آپ مجھے آیت دکھاؤ یا ایھا المسلمون والی. ہے قرآن میں ہے، کیا بہت بار ہے مسلم. کیا اے مسلمانوں، اے مسلمانوں. یار میں کہہ رہا ہوں یا ایھا الناس. سر جی ناس کو بھی پکارا ہے کہ اے یا انسان. اس ناس میں مسلمان کے علاوہ غیر مسلم بھی ہے، اس میں غیر مسلم بھی. یا ایھا الناس،
میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے ناس کو بھی مطلب انسانوں کو تمام انسانوں کو بھی پکارا ہے لیکن مسلمانوں کو میں یہ عرض کر رہا ہوں جب وہ پیغام دیتا ہے نا، جب وہ پیغام دیتا ہے امن کا، جب وہ پیغام دیتا ہے کسی عمل کا، کسی اچھائی کا، تو وہ یا ایھا الناس کہتا ہے۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں 6666 آیتیں پڑھ لو اور یہ بتا دو کہ کتنی آیتیں یا ایھا المؤمنون ہیں، ٹھیک ہے؟ یا ایھا المسلمین کی آیت، اے مسلمین والی آیت بہت لمیٹڈ ہوں گی، یا سن لو میری بات، مگر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کا جو مخاطب ہے وہ مسلمان نہیں ہے، اس کا مخاطب انسان ہے۔ انسان پہلے انسان بنو پھر مسلمان بنو گے۔ سر آپ ڈیفائن کر سکتے ہیں انسانیت کیا ہے؟ بس یہ لاسٹ کر لیں آپ، اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں۔ ہم تو یہ سمجھتے کہ پہلے مسلمان بنو پھر اچھے آپ انسان خود بن جاؤ گے، یہاں تو جو یہی تو پرابلم ہے، یہی تو نیریٹو بنایا گیا کہ پہلے مسلمان پھر انسان۔ بڑا سمپل سا لاجک ہے یار، بڑا سمپل سا لاجک ہے۔ پہلے انسان آیا، مذہب آیا، پہلے انسان آیا پھر مذہب بنائے گئے، اسلام، یہ مطلب اسلام تو بعد میں آیا، پہلے آئے جیوز، پھر آئے کرسچنز، پھر آئے اسلام۔ وہ موریلٹی ہے، یعنی میں ابھی سن لو میری بات، ایک گلی میں ایک کتا ہے جو بھوکا ہے، ایک کتا ہے بھوکا ہے، اسے کھانا کھلانا مسلمان کا کام ہے، انسان کا کام ہے؟ سب کا کام ہے۔ ابھی یار میں کہہ رہا ہوں، نہیں میری بات نہیں سمجھے، اس پہ کوئی تعلق مذہب کے ساتھ نہیں ہے۔ اسلام مذہب ہے، پہلے وہ کتا ہے، اس کتا بھوکا ہے، ایک کتا بھوکا ہے، اس کو کھولی روٹی کھلاؤ، کتا ہے انسان نہیں ہے، کتا ہے بھوکا پڑا ہوا ہے، آپ نے اس کو روٹی کھلا دی، یہ انسانیت کا فرض ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ آگے گئے اور نماز پڑھنے شروع کر دی، یہ مسلمان کا کام ہے، ختم ہوئی بات۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں اس میں کون سی راکٹ سائنس ہے؟ انسانیت کی بنیاد کے اوپر آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے اور اسی طریقے سے ہو بھی رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ اسی طرف دوسرے اینگل میں یہ بات کہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ انسانیت، مجھے ایک بات بتاؤ، ایک منٹ رک جاؤ، ایک بات اور بتاؤ، آپ میں سے کتنے لوگ اس وقت سوڈان کے بارے میں واقف ہو؟ سوڈان میں کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ کیا ہو رہا ہے سوڈان میں؟ کیا ہو رہا ہے؟ کس کے ساتھ سول وار ہو رہی ہے؟ مسلمانوں کس کی لڑائی ہو رہی ہے؟ مسلمان دو جرنیل ہیں، ایک بی ایس ایف آرمی، ایک دوسری نہیں، کون کس کو سپورٹ کر رہا ہے؟ اس میں تو یو اے ای اور یہ باقی ممالک۔ ایک کو یو اے ای کر رہا ہے، ایک کو یو اے ای کر رہا ہے، یو ایس کر رہا ہے، آپ کے ایک کو یو اے ای کر رہا ہے، ایک کو مصر کر رہا ہے، ایک کو مصر کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ آج کے زمانے میں، اس زمانے میں جس وقت دنیا میں ہر چیز موجود ہے، ٹھیک ہے، اس وقت آج کے زمانے میں وہاں انسان بھوک سے مر رہا ہے، بالکل اس وقت قحط پڑا ہوا ہے ایک لوکیشن پر، دونوں مسلمان ہیں۔ کوئی آپ نے کسی انسان سے، کسی مولوی سے، فضل الرحمان سے، حافظ حسین احمد سے، نعیم صاحب سے سوڈان کے بارے میں گفتگو سنی کہ یہ انسان مر رہا ہے بھوک سے؟ بتائیں مجھے، بتائیں ہے؟ جی یار آپ کے ہو گئے، اب آگے دے دیں باقی، کیونکہ وہاں پہ مسلمان ہی مسلمان کو مار رہے ہیں۔ اور میں بالکل بہت ویلڈ پوائنٹ ہے شبر زیدی صاحب کا۔ آپ سوڈان میں دیکھ لو، آپ سیریا میں دیکھ لو، سیریا میں کیا ہو رہا ہے، کون کس کو مار رہا ہے، سیریا میں کون کس کو مار رہا ہے، عراق میں کس نے کس کو مارا، شیعہ سنی وواد جب ہوتا ہے تو پارا چنار میں کون کس کو مار رہا ہے؟ کیا مسلمان کو نہیں مار رہے؟ حوثیز اور سعودیہ میں جو لڑائی ہے، کیا وہ مسلمان اور مسلمان کے بیچ کی نہیں ہے؟ بلوچستان اور پاکستان کے بیچ جو لڑائی ہو رہی ہے، کیا وہ مسلمان کو نہیں مار رہا؟ کیا مسلمان کی فوج مسلمان لوگوں کو نہیں مار رہی؟ کس دنیا میں ہیں آپ لوگ؟ سیریا میں لاکھوں بچے مرے، فلسطین سے زیادہ مرے ہوں گے بچے وہاں پہ سیریا میں اب تک، اوور آل دیکھا جائے تو اوور آل زیادہ لوگ مرے ہیں وہاں پر، ان کی بات تو کوئی نہیں کرتا، کیونکہ پیسہ نہیں ہے وہاں پہ، وہ ایجنڈے میں نہیں ہے، اس سے پیسہ نہیں ملیں گے، کیونکہ مسلمان کو مار رہے ہیں۔ آپ کے یہاں شیعہ مسجدوں میں دھماکے ہوتے ہیں، شیعہ مسلمان مارے جاتے ہیں، بھارت میں نہیں ہوتے مسجدوں میں دھماکے یار، کہ دھماکے کر دیے اور فلاں شیعہ کو مار دیا، سنی کو مار دیا۔ احمدیوں کو تو بات ہی نہیں کر رہا، ہوتے ہیں نا آپ کے یہاں، تب تو بات نہیں ہوتی۔ لیکن کشمیر میں کوئی ایک بندہ مر جائے
باپ رے، تباہی، مسلمان پر ظلم. نہیں باقی لوگ رہ جائیں گے کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا. ہاں آپ بتائیں، آپ نے دیکھی؟ اچھا ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات، یہ بندے سامنے بیٹھا ویسے بڑی ابھی جذباتی گفتگو کی، مجھے ایک بیان دلا دو، افغانستان کا ایک مظاہرہ دکھا دو طالبان کا غزہ کے فیور میں. ایک بھی کیوں نہیں دیا؟ وہ مسلمان نہیں ہے؟ بتا دینا مجھے، کوئی دکھائیں، بتائیں. آپ لے لیں فوڈ. سر میں ان کی طرف سے ایک آرگومنٹ آپ سے کرنا چاہوں گا. سر انہوں نے اپنی قبر میں جانا ہے، ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے. نہیں میں پوچھ رہا ہوں نا یار، یہ مسلمان جہاد کر رہے نا، میں پوچھ رہا ہوں ان کا بیان کیوں نہیں آیا ابھی تک؟ کیوں نہیں آیا طالبان کا کہ ہم نے تو جان دے دینی ہے؟ بتائیں نا. آپ کے خیال میں کیوں نہیں آیا؟ امریکن ہے وہ. اچھا سر میں ہاں سر جی ان کا جواب اس وجہ سے نہیں ہے، ان کا جواب اس وجہ سے نہیں ہے کہ ابھی 2-3 سال تو ہو گئے. ارے یار بیان تو دے سکتے ہیں. بیان دیے سر. کہاں دیا؟ ایک طالبان کا بیان دکھا دو کسی اخبار میں کہ غزہ پہ غلطی ہوئی ہے. بتائیں آپ کے ریکارڈ میں ہے کوئی؟ ریکارڈ پر کہیں ہے؟ بیان دے کے مطلب وہ کیا کر لیں؟ نہیں وہ تو اسلامی ملک ہے نا. دیکھیں بیان ایک سب سے کم ترین چیز ہوتی ہے جو آپ کسی کے لیے کر سکتے ہیں. آپ کو کم ترین چیز تو کرو. اس معاملے میں اگر دیکھا جائے جو ان کا بیٹھا ہوا ہے وہ جا کے کہہ دے کہ غزہ میں زیادتی ہو رہی ہے. اس معاملے میں تو پاکستان قدرے بہتر اس لیے لگتا ہے کہ ہماری وزارت خارجہ. افسوس کی بات ہے کہ اسلام اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور آپ کہہ رہے ہو اسلام کی جنگ ہو رہی ہے، وہاں شہادتیں ہو رہی ہیں، وہ جو اسلام کے سب سے بڑے داعی ہیں وہ خاموش بیٹھے ہیں سگے ہاتھ باندھ کے. سر جی یہاں آپ پرسنل ہو رہے ہیں افغانستان کے معاملے میں. نہیں مطلب یار دیکھو یہ ذاتی والی بات نہیں کرو، ذاتی والی بات. آپ کا کوئی آرگومنٹ ہے تو وہ کریں. آرگومنٹ بتاؤ نا. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے پاکستان کو دیکھیں. یار میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، نہیں وہ تو میں نے آپ کی طرف سے پہلے کہہ دیا نا، میں نے تو آپ کی طرف سے پہلے کہہ دیا. آپ یہ کہہ رہے ہو کہ یہ اسلام کی جنگ ہے، میں کہہ رہا ہوں اسلام کی جنگ نہیں ہے یہ نہ افغانستان کی جنگ اسلام کی جنگ تھی، یہ نہ کشمیر کی جنگ اسلام کی جنگ ہے، یہ ٹیریٹری کی پولیٹیکل جنگ ہے. ظلم جہاں بھی ہوگا، چاہے وہ کتا مرے یا بلی مرے یا انسان مرے، وہ غلط ہے. اس کو تو ہم بھی غلط ختم ہوئی بات. اس کا اسے مذہب کیوں لے کے آ رہا ہو؟ چلیں دونوں کی رائے میں اختلاف ہے، اور اختلاف یہ دیکھو بیکار کی بات، مذہب کو ہر چیز میں کیوں لے کے آتے ہو آپ؟ سر جی مذہب کے بغیر ہم نہیں. کیا یہ کہاں لکھا ہے؟ سر جی سیاست کہاں لکھا ہے یہ؟ ہر جگہ میں مذہب اسلام. کیوں؟ یہ تو آپ کا، اسلام تو بدھزم، یہ تو آپ کا نہیں. ایک سیکنڈ مسٹر، کیا نام ہے تمہارا؟ کیا نام ہے؟ اکرم خان. اکرم خان صاحب، یہ جو آپ نے کہا اکرم خان، یہ آپ نے کہا کہ مذہب کے بغیر ہم نہیں ہیں. بالکل. یہ کسی کتاب میں لکھا ہے؟ قرآن میں لکھا ہے؟ نہیں لکھا ہے. قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ سر جی آپ نے بات کہی کہ ہر چیز میں مذہب. نہیں ہاں میں آپ کو کہتا ہوں کہ سیاست میں بھی مذہب ہے. اچھا میں اس پہ ابھی اس سوال پہ بات کر لیتے ہیں الگ سے، کہ اس کا بھی جواب دیتا ہوں. ہر چیز مذہب ہے، اس پہ میں آتا ہوں ابھی، ٹھیک ہے؟ وہ ابھی سمجھاتے ہیں آ کے آپ کو. میں نے آپ کے پہلے بھی کسی اور پروگرام میں کہا تھا، آپ کے پروگرام میں نہیں کہا تھا، میں نے اس کے پروگرام میں، پچھلے پروگرام میں کہا تھا. ابھی آپ کے سامنے دوبارہ کہہ دیتا ہوں میں کہ میں مذہب اسلام کی کسی بھی بات کو غلط نہیں سمجھتا، اور میں اپنے آقا نامدار کے بارے میں کوئی گفتگو خلاف نہیں کرنا سکتا، مگر انسانی تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ مذہبوں نے انسانوں کو تقسیم کیا ہے، کچھ دیا نہیں ہے. یہ غلط ہے صحیح؟ بہت بڑا پوائنٹ بولا ہے، بہت بڑا پوائنٹ ہے، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ مذہب کو ہر جگہ گھسانا یہ آپ کی کمزوری ہے. کمزوری ہے. آپ مذہب کا سہارا لے کر اپنے آپ کو بچاتے ہیں، آپ مذہب کا سہارا لے کر آپ دوسرے پر اٹیک کرتے ہیں. آپ مذہب کو ایز اے ٹول استعمال کرتے ہیں، شیلڈ استعمال کرتے ہیں، ایز اے ویپن استعمال کرتے ہیں. اور یہی بات یہ کہہ رہے ہیں، ہر جگہ مذہب گھسانا سب سے بڑی غلطی ہے. غلط ہے صحیح؟ مان لو آپ کی مرضی ہے، تم صبح اٹھتے ہو، کھانا کھاتے ہو، پیتے ہو، سوتے ہو، نماز پڑھتے ہو، یہ روزہ رکھتے ہو، ٹی وی بیٹھے ہو، کیمرہ چل رہا ہے، یہ چل رہا ہے، وہ چل رہا ہے، اے سی چل رہا ہے، آرام سے بیٹھے ہو، لفٹ پہ آگے چلے جاؤ گے، ٹھیک ہے جی. اس میں سے کوئی ایسی کمفرٹ انسانی ذات کے لیے، تم بیمار ہوگے تمہیں دوائیں مل جائیں گی، انجیکشن لگ جائے گا، تمہارا ایکس رے ہو جائے گا، تمہارا الٹرا ساؤنڈ ہو جائے گا، کوئی ایک چیز جو انسانی بھلائی کی آج موجود ہے، اگر وہ مذہب نے دی ہو تو میرا نام بتا دو. سر تو یہی تو پوائنٹ میں آپ سے اسی پوائنٹ کے اوپر میں آپ کو جواب دیتا ہوں. کچھ کام جو ہیں وہ مذہب کے کرنے کے ہیں
اور کچھ کام ٹیکنالوجی کے کرنے کا نا، تعلیم کے کرنے کا، پوچھ رہا ہوں آپ سے، ترقی کے کرنے میں کا. آپ سے صرف آسان سوال پوچھ رہا ہوں کہ تمہاری زندگی میں کوئی چیز جو تمہیں آرام پہنچا رہی ہے، کوئی ایک چیز جب انسان بنایا خلیفہ اس نے ہوگا، بولا انی جائلم فی الارض خلیفہ. صحیح ہے. ٹھیک ہے، آیت کا مطلب یہ ہے. جی. اس کا مطلب کیا ہوا؟ انسان میرا نائب ہوگا دنیا کے اندر. نائب ہوگا. جو میرے خلیفہ کا مطلب نائب نہیں ہوتا. جی. خلیفہ کا مطلب ہوتا ہے وائس رائے. وائس رائے وہ ہوتا ہے جو وہی کام کر سکے جو اللہ کرتا ہے، اسے وائس رائے بولتے ہیں. وائس رائے وہ ہوتا ہے جو کنگ کا وہی کام کر سکے جو کنگ کرتا ہے وہی کر سکے، اس کو بولتے ہیں وائس رائے. وائس رائے از ناٹ اے اسسٹنٹ. تو جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا تو اس نے کہا کہ تم وائس رائے آف گاڈ ہو اس دنیا میں. ٹھیک ہے، میں تمہیں عقل دے رہا ہوں، میں تمہیں صلاحیت دے رہا ہوں، میں تمہیں علم دے رہا ہوں، میں سب کچھ دے رہا ہوں. اب تم ٹوائلٹ جانے کی دعا نہیں بنا لینا کہیں. جو چیز تمہاری فطرت انسانی کے خلاف ہے اس کا حکم قرآن میں دے دیا. جو فطرت انسانی کے فیور میں ہے اس کی ضرورت ہی نہیں تھی. اس کی میں دو مثالیں دیتا ہوں. فطرت انسانی میں ہے کہ وہ اپنے بچوں سے بیوی سے پیار کرے گا، یہ انسانی فطرت میں ہے، اس کا قرآن مجید میں حکم ہی نہیں ہے. فطرت انسانی میں ہے جب اس کو نیند آ رہی ہوگی رات کو دیر صبح کے وقت پہ، جب اس کی نیند بہت سخت نیند میں ہوگا اور فجر کی نماز کا وقت آئے گا، فطرت انسانی میں ہے کہ وہ اٹھنا نہیں چاہے گا. ٹھیک ہے، یہ فطرت انسانی میں ہے. ٹھیک ہے، بھائی کو مائک دے دیں. انہوں نے سوال اس نے اس فطرت انسانی میں کہا تو اب اٹھو. اذان میں بھی شامل کیا. نہیں، میری بات پہلے لاجک کو سمجھنے میں کیا کہہ رہا ہوں. جو چیز ایک ابھی آپ کے پاس مائک نہیں، آواز نہیں جائے گی. لا میں ہوتا ہے، ایک ہوتی ہے پازیٹیو لسٹ کہ یہ کرو، ایک چیز ہوتی ہے نیگیٹو لسٹ کہ یہ نہیں کرو. پہلے یہ سمجھو کہ یہ میسج ہے کیا چیز کا. جو چیز فطرت انسانی کے باہر ہے یہ اس کو منع کر رہا ہے کہ بھائی یہ نہیں کرو. اگر وہ یہ کہے کہ تم سو جاؤ، ضرورت نہیں ہے کہنے کی، وہ تو سونا ہی ہے. فطرت انسانی میں شامل ہے سونا. ماں باپ بچے سے محبت کرنا فطرت انسانی میں ہے. چلو دوستو، تو اتنا ہی پارٹ تھا اور بڑا مزہ آیا سن کر. اور دیکھیے بڑے سارے کانسیپٹ جو ہیں، مجھے لگتا ہے کہ شبر صاحب کا یہ جو ویڈیو ہے، پوڈ کاسٹ ہے، یہ پاکستان کے لوگوں کو زیادہ دیکھنا چاہیے اور ان مولویوں کو زیادہ دیکھنا چاہیے جو اسلام کے نام پر لوگوں کو ریڈیکلائز کرتے ہیں، ان کے دماغ میں غلط کانسیپٹ بھرتے ہیں. وہ کہہ رہا ہے میں حافظ ہوں، قرآن کا یہ لکھا ہے، وہ لکھا ہے، وہ لکھا ہے. شبر صاحب نے کہا کہ دکھاؤ کہاں لکھا ہے. بول نہیں پایا، وہ بتا نہیں پایا وہ. اور شبر صاحب نے باقاعدہ آیت پڑھ کے بتائی. تو دقت ساری یہی ہے، بنا جانے سمجھے اپنے من گڑنت کہانیاں گڑھ لینا. جیسے وہ کہانی تھی نا، وہ ایک کوڑے والی تھی تو وہ کافر تھی تو وہ روز پروفٹ محمد پر کوڑا پھینکتی تھی. یہ فرضی کہانی تھی. اور بھی کئی کہانیاں ہیں جو فرضی ہیں، فیک ہیں، وہ جان بوجھ کر بنائی گئی ہیں تاکہ لوگ بھروسہ کریں. ارے کیا زبردست، ایسے ہی تو ہوتا ہے نا سب کچھ. لوگوں کا اورا بڑھا دیا جاتا ہے انہیں فیک کہانیوں کی وجہ سے. تو جو اسرائیل فلسطین کے بیچ ہو رہا ہے وہ ٹپکل چیز ہے. وہ کوئی اسلام کی جنگ نہیں ہے، کوئی مسلمان ورسز یہودی نہیں ہے. وہ پاور کی جنگ ہے، وہ زمین کی جنگ ہے، وہ مٹی کی جنگ ہے. بالکل میں اس بات سے اگری کرتا ہوں. لیکن میں یہ بھی اگری کرتا ہوں کہ فلسطینیوں کو ان کا ایک ملک، آزاد ملک ملنا چاہیے. یہ ہمارے بھارت کی فارن پالیسی کا بھی حصہ ہے، ہمارے بھارت کا بھی یہی سٹینڈ ہے. لیکن ہاں، اسرائیل پر بھی اگر ظلم ہو رہا ہے تو اس کے لیے بھی تو سپورٹ میں کھڑا ہونا پڑے گا. ایسا تو ہے نہیں کہ حماس والوں نے اسرائیلیوں کو مار دیا، واہ جی بہت بڑھیا کام کیا، بہت بڑھیا کام کیا، اور جب پلٹ کے اسرائیلی مار رہے ہیں تو جی بڑا ظلم ہو رہا ہے، جی اسرائیل بڑا ظالم ہے. جی ایسا نہیں ہو سکتا. ظالم وہ حماس والے بھی تھے جو انہوں نے 7 اکتوبر کو کیا ہے، 7 اکتوبر کو کیا. اور اگر اس میں ایک شرط ہے، اگر اسرائیلی مار رہے ہیں اور اس میں معصوم مر رہے ہیں جن کا نہ حماس سے لینا دینا ہے اور نہ دوسرے کسی چیز سے، تو وہ غلط ہے. لیکن اگر حماس کو آپ سپورٹ کرتے ہیں، حماس کو آپ چھپاتے ہیں، آپ اپنی جگہ دیتے ہیں راکٹ فائر کرنے کی، تو پھر تو آپ بھی مریں گے. اور پھر جس کی لاٹھی اس کی بھینس. بھائی جب مجھے پتا ہے کہ سامنے والا بہت طاقتور ہے تو میں کیوں جاؤں گا اپنا سر پھوڑنے اس پر؟ آرام سے رہوں گا، ہے کہ نہیں؟ اور فلسطین اسرائیل کی طرف سے تو ہر بار کہا گیا کہ بھائی 2 اسٹیٹ سولوشن. فرید زکریا کہہ رہے ہیں، سنیے. Which is what they want is a state. And the Israelis, to be fair, have tried
to go down that path as well. The deal that were offered in 47-48, the partition was half of that British Mandate land. They said no. Ehud Barak, you remember 2000, came tantalizingly close to a Palestinian state. They had agreed on all the parameters, both sides. And then Yasser Arafat pulls out the last minute. Ehud Olmert, another Israeli prime minister, offered a version of that deal again to Abbas, the current Palestinian Authority leader. He turned it down. So I have a lot of sympathy for the Palestinians. I do not have a lot of sympathy for the Palestinian leadership. And the leadership doesn't want to own up to its people that, the dream of a loaf is gone. We have a half loaf, and if we keep pissing around, it's going to be 40% of the loaf, and then it'll be 30% of the loaf. And they just, Palestinian leadership has a lot to answer for, in my view. तो ये फिलिस्तीनी थे, फिलिस्तीनी लीडरशिप थी जिसकी वजह से टू स्टेट सॉल्यूशन का बंटाधार हुआ और आज ये हालत पहुंची है. अगर पहली बार में ही मान गए होते फिलिस्तीनी लीडर तो आज ये बवाल नहीं हो रहा होता, आज इतने लोग मारे नहीं जा रहे होते. और ये बात समझिए कि ये इस्लाम की जंग नहीं है. जिस दिन ये समझ जाएंगे उस दिन पाकिस्तानियों तुम्हारे भला हो जाएगा और बाकी मुसलमानों को भी भला हो जाएगा. दोस्तों, आप क्या कहते हैं इस वीडियो के बारे में? अपने कमेंट जरूर दें. जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ. नमस्कार, जय हिंद. तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कुछ जी पूछें जी सवाल. वीडियो ठीक थी जी. और फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्सेप्ट पे बात करूंगा, वो होनी चाहिए. इंडिया में प्रोग्राम चलता है इस तरह का और सवाल जवाब होता है, न्यूट्रल लोग बैठे होते हैं और कुछ स्टाफ होगा, कुछ लोग हो गए इधर उधर के जिनके सवाल होंगे वो करेंगे. और ये चीज़ अच्छी है कि पाकिस्तान में भी ये चीज़ हो रही है. और क्योंकि एक नॉर्मल वे में बैठे होते हैं, जैसे नॉर्मल सिटिंग हम बैठे होते हैं ऑफ कैमरा, तो गपशप चल रही होती है, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बात होती है. वो कन्वर्सेशन इस टाइप की थी. और शबर ज़ैदी जो हैं, नो डाउट उनके पास वो एक्सपीरियंस, वो चीज़, वो नॉलेज मौजूद है, तो वो बात कर सकते हैं. नीचे से जो जवान बात कर रहे थे वो इस चीज़ को हाइप कर लेते हैं अपने ऊपर ना, वो उस चीज़ को, उस चीज़ बर्डन महसूस करते हैं, क्योंकि पूरा माशरा जो है, मैं कहूँ कि उस चीज़ को पुश करता है आपके ऊपर, वो इस्लामिक नज़रिए को. ठीक है. और हम उससे कहीं बाहर जाना चाहें ना, यही समझ लें कि छाया छतर है इस्लाम की, एक किस्म का मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, उससे आप थोड़ा सा हटते हैं ना, तो आप उस कम्युनिटी से हट जाते हैं. वो कम्युनिटी आपको आंखें दिखाना शुरू कर देती है, ये हम में से फ़र्क में क्यों है, ये डिफरेंट क्यों है, ये अलग क्यों चल रहा है. ठीक है. वो आपको कहीं ना कहीं दबाने की, प्रेशराइज करने की, अपने साथ लगाने की कोशिश करते हैं. और जब ये सारे हरबे नाकाम हो जाते हैं तो आप पे फतवा एट दी एंड लास्ट ऑप्शन होती है, वो आप पे लगा दिया जाता है और आपको ख़त्म कर दिया जाता है कि दूसरा तीसरा बंदा उस लाइन में से निकल के उधर न जाए. वो सोचे ना, वो सोच की वो जो चीज़ है ना, वो उसको बंद कर दिया जाता है. शबर ज़ैदी उन खोलना चाह रहे हैं उस चीज़ को, उस डोर को, कि यार ये चीज़ नहीं है इस्लामिक, आप इसको टच देना बंद करें. मैं इस बात को नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा सारी चीज़ों में टच देते हैं. क्रिकेट तक में उस चीज़ को टच दे दिया. मेरी एक फेवरेट स्पोर्ट है, मतलब कि मैं उसको बहुत देखता हूँ, उसमें भी टच नज़र आया. भले वो सिलेक्टर्स हों, भले वो खिलाड़ी हों, हर चीज़ में नज़र आया. ऑन रोड जा रहे हैं आप, तो जहाँ पे इस्लामिक बात का, मैं कहूँ कि वो एक चीज़ ही नहीं बनती कि वहाँ पे बात करें उस चीज़ में और उस चीज़ में लाएं उस चीज़ को, वहाँ पे ज़बरदस्ती घुसेड़ेंगे. क्यों? अपना एक मौक़िफ़ जो है उसको सेट करने के लिए, अपने आगे एक ये कह लें कि वेपन, एक टूल, एज अ टूल यूज़ करते हैं उस चीज़ को. ठीक है. शर्म तो हमें आनी चाहिए कि यार इस्लामिक जो है, हम जब भी कोई हम पे उंगली उठाता है कि तुमने ये किया, तुमने वो किया, तुम मुसलमान हो, तुम नमाज नहीं पढ़ते और ये और वो, एक मुस्लिम ही मुस्लिम से सवाल करता है, तो हम वहाँ पे कहते हैं कि मेरा पर्सनल है, मैं और जानूँ और मेरा खुदा जाने, तुम तीसरे कौन होते हो, बीच में ऐड नहीं हो सकते, ये मेरा और खुदा का मामला है. वहाँ पे हम बड़े स्ट्रिक्ट हो जाते हैं इस चीज़ को लेकर. ठीक है. और जब दूसरे की बारी आती है तो हम जनाब सारे दरवाजे खोल देते हैं और पता नहीं कहाँ से निकाल के बातें लाते हैं. कौन भर रहा है हमारे ज़हन में? आधे से ज़्यादा, मैं कहूँ 100 में से 80% लोग जो हैं वो इसलिए इन चीज़ों के ऊपर वो यकीन ले आए हैं, जो फेक किस्म की इंफॉर्मेशन देते हैं. कौन दे रहा है? मौलवी हज़रात ऊपर बैठे हुए. क्यों गलत गाइड कर रहे हैं? क्यों हर चीज़ में वो अपनी दुकान चमकाने के लिए ये भूल जाते हैं कि यार अगले बंदे पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, एक नॉर्मल आदमी पे. वो जाके उसने नॉर्मल ज़िंदगी अपनी सर्वाइव करनी है उन लोगों में, तो वो क्या इम्पैक्ट देगा?
تو ہم جو ہے ہر چیز میں پھر جب یہاں پہ بات نہیں نہ بنتی تو ایز اے جوک جو ہے وہ لے لیتے ہیں. وہ جوک چل رہا تھا کہ کوئی کسی نے جھوٹ بولا یا سچ بولا تو اس نے کہا, وہ اٹھ کے جانے لگا, اس نے کہا کدھر جا رہے ہو؟ تو اس نے کہا میں جا کے وضو کر رہا ہوں نا, پاک صاف ہو جاؤں, تم نے گواہی تو مجھ سے ہی لینی ہے نا. اب اس جوک میں بھی اس چیز کو شامل کر لیا. ہمارے ہاں تو یہاں تک چلتا ہے, ٹھیک ہے. اس کو ایک نارمل وے میں ہم نے یوز کرنا شروع کر دیا ہے کہ جہاں پہ بات نہیں بنتی اسلامک ٹچ دے لو تھوڑا سا, ٹھیک ہے, ٹچ دے لیا اوکے ہو گیا, سب مان لیں گے. یہاں پہ میں بات منوا رہا ہوں کسی سے تو میں اسے کہوں یار ماشاءاللہ تم اچھی بات کر رہے ہو, اور یہ وہ کوئی آیت پڑھ کے اس کا ترجمہ سنا کے بات کروں تو 2 لوگ کہیں گے اس واہ جی واہ, مطلب بڑا ٹچ دیا ہے جی, واہ جی واہ ہے, پڑھا لکھا بندہ ہے جی. یہ پڑھا لکھا ہونا ایک اور چیز ہے, وہ انسانیت کو جو پریفرنس دینا ہے وہ ایک اور چیز ہے, مذہب ایک اور چیز ہے, اور ان چیزوں کو مرج کر دیا ہم لوگوں نے. اور جبر زیدی جو ہے وہ یہی بتا رہا ہے کہ یار آئینہ رکھو اپنے سامنے, دیکھو ان چیزوں کو, ٹھیک ہے. آپ کا ریفلیکشن جو ہے آپ کو تنگ کر رہا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ سیم ہے, لیکن سیم نہیں ہے. مذہب میں اور دوسری چیزوں میں وہ فرق ہے. نارمل زندگی میں جو آپ گزار رہے ہیں ان چیزوں میں فرق رکھیں یار, اس چیز کو الگ رکھیں اس چیز سے. ہم لوگ کہتے ہیں جذباتی ہو جاتے ہیں, اسلام کو کیسے الگ کر دیں اپنے. وہ کون کہہ رہا ہے اسلام کو الگ کر دو؟ میں چل رہا ہوں نارمل وے, میں نے وہ نماز روزہ کرنا ہوتا ہے اپنا نارمل وے میں کر رہا ہوں, میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے کسی سے. وہ یہ پڑھ رہا ہے کہ وہ پڑھ رہا ہے, نہیں پڑھ رہا, میرا کوئی سروکار نہیں ہے, میں پوچھنے والا نہیں ہوں ان سے, نہ میرا اس نے کچھ کرنا ہے پوچھ کے, ٹھیک ہے نا. مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے, میں اپنے حساب سے کرتا ہوں, ٹھیک ہے. اور میں کسی کو تنگ نہیں کر رہا, اور میں کسی پہ یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ تم نماز نہیں پڑھتے یا تم اسلام کی یہ نہیں کرتے, وہ فالو نہیں کرتے, تو میں تم سے یہ تعلق ختم کر رہا ہوں یا وہ کر رہا ہوں. لوگ یہ کرتے ہیں. لوگ یہاں تک کہ میاں بیوی کا رشتہ تھا تو اس نے کہا کہ اچھا بیگم میری جو ہے ایک نماز پڑھتی ہے اور ایک چھوڑ دیتی ہے, تو میں نے اسے ڈائیورس دے دی. تو یہاں تک کانسیپٹ جو ہے نا وہ گھس گیا اندر لوگوں کے. اس کی نالج ہونا ایک اور چیز ہے اسلام کے بارے میں, آپ اپنے مذہب کے بارے میں, دھرم کے بارے میں جانتے ہیں, نالج ہونا ایک اور چیز ہے. اس نالج کو کسی کے اوپر تھوپنا یا اپنی لائف کے اوپر زبردستی امپلیمنٹ کرنا اور دوسروں کے اوپر بھی امپلیمنٹ کروانا, یہ غلط چیز ہے. معاشرہ عجیب سا ہو گیا ہے. یقین مانے جہاں پہ 2 بندے اس طرح کی بات کرتے ہیں تو میری ہنسی نکل جاتی ہے نا پرسنل میں سوچتا ہوں کہ اس سے باہر نہیں جانا چاہتے. اس سے باہر بھی ایک دنیا بستی ہے. دنیا ترقی اس لیے کر رہی ہے کہ انہوں نے اس چیز میں انتر رکھا ہوا ہے, وہ والا انتر نہیں, وہ ڈی گریڈ کرنے والا انتر نہیں, وہ فرق رکھا ہوا ہے کہ وہ اپنی جگہ پہ ہے, دھرم میرا اپنی جگہ پہ ہے, اور دنیاوی چیزیں جو ہیں میں نے لائف میں ترقی کرنی ہے, سرچ کرنی ہے, آگے بڑھنا ہے, وہ الگ ہے. تو اسی لیے اب بھارت میں چیزیں جو ہیں ہو رہی ہیں اچھی, بھارت آگے جا رہا ہے. اور مسالہ مولوی لگا کے بتاتے ہیں وہ ہندو ہیں, وہ نان مسلم ہیں, وہ ترقی کر, اور لوگ اسی سے چڑھتے ہیں. مولویوں کو بتانا چاہیے کہ آگے بڑھنے کے لیے بھائی ٹیکنالوجی کا یوز بھی ہے اور یہ چیزیں بھی ہیں, سائنس بھی ہے, اس چیز کو انہوں نے ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا. اپنے نظریے کریٹ کیے ہوئے ہیں, اپنے طریقے کریٹ کیے ہوئے ہیں, وہ بتا کے عوام کو, عوام اور گمراہ ہو رہی ہے. انہیں لگ رہا ہے کہ سائنس ٹیکنالوجی کچھ نہیں ہے, بکواس ہے میری, ہے ہی کچھ نہیں ہے, ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. انہوں نے ترقی حق کرنی ہے, انہوں نے کھڑے ہو کے بس یہی بولنا ہے کہ 6 کافر مار دو, 100 کافر مار دو, جنت میں چلے جاؤ, روح کے پاس چلے جاؤ. اس کے علاوہ کیا ہے کانسیپٹ, کیا ہے؟ میں سب سے پوچھتا ہوں, یہ مسلمان میرے سامنے بیٹھا ہوتا ہے, میں پوچھتا ہوں کہ یار اس سے علاوہ کانسیپٹ کیا ہے آپ کے پاس, کچھ ہے آگے بڑھنے کے لیے؟ آپ نے یہاں پہ لائف گزارنی ہے نا. جس کو بولو نا کہ یہاں پہ لائف سیٹ کر لو یار, آگے کی سوچنی چاہیے, ترقی کرنی چاہیے. ہم نے تو یہاں پہ شہید ہو کے تو چلے جانا ہے تو جنت, کیا کانسیپٹ ہے یار؟ چلے جانا تو ٹھیک ہے, آپ عمل کریں گے لیکن اس وے سے کریں گے, ہر بندے کا اپنا ہے. میں نے پوچھا ہے جو سوال کہ یار ترقی کیسے کرنی ہے, آگے کیسے بڑھنے, پاکستان آگے کیسے جا سکتا ہے. ینگ جنریشن جو آدھے سے زیادہ بالکل سمجھ لے کہ ویلی گھوم رہی ہے سمیت میرے, ٹھیک ہے, ان کے پاس کیریئر کیا ہے, فیوچر کیا ہے ان کا؟ نتھنگ, کچھ نہیں ہے. لیکن جب بھی کانسیپٹ پوچھو وہ کچھ نہیں, سب ٹھیک ہو جائے گا, وہ آخرت میں یہ زندگی وہ گزار کے ہم بھی نے گزار کے مر جانا ہے, ٹھیک ہے. وہی جنت کا کانسیپٹ اور وہی عروج کا کانسیپٹ, وہ جو مولویت رات پڑھا رہے ہیں وہی رٹایا جناب آگے ٹرانسفر کر رہے ہیں نسلوں میں. نسلوں کو وہ چیزیں دے ہی نہیں رہی. اور پھر جب انڈیا کے لوگ ترقی کرتے ہیں, بڑی بڑی پوسٹوں پہ بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر کہتے ہیں او یار وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں. ہم بھی یہاں پہ بیٹھ کے کہتے ہیں پڑھے, وہ بھائی کیسے پڑھے ہیں؟ پھر وہ انہوں نے چوز کیا اس کو, وہ اپنے دھرم کو بھی ساتھ لے کے چل رہے ہیں
अपनी उस चीज़ को भी, दुनियावी चीज़ को भी सर्च कर रहे हैं, अपने दिमाग को उस लाइन से हटे हैं। वो जो मैंने स्टार्टिंग में कहा ना कि दूसरी लाइन में चल रहे हैं तो लोग यहाँ पे टांग खींचते हैं लेकिन वहाँ पे सपोर्ट करते हैं। वो दोनों लाइन चल रही हैं, कभी इस लाइन में होते हैं कभी उस लाइन में होते हैं, और दोनों को साथ लेके चल रहे हैं। उन्हें कोई मसला नहीं है, उनका कोई धर्म जो है वो खतरे में नहीं है। एक यहाँ पे बहुत ज़्यादा खतरे में हो जाता है कि जब किसी मुसलमान पे कहीं जुल्म हो रहा होता है तो मौलवी हज़रात भी यहाँ पे दुआ में कहते हैं कि उम्मत मुसलमान। ओ भाई, उम्मत मुसलमान तो ठीक है, इंसानियत को भी प्रेफरेंस दे लो, एज अ ह्यूमन बीइंग तो देना चाहिए ना। वो बीच में नहीं बोलते, वो बोलेंगे तो भाई इनको फिर वो अलग अलग करना पड़ जाएगा। वो जो कहानियां इन्होंने सुनाई हुई हैं फिर उनके ऊपर इनको बोलना पड़ जाएगा। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसके ऊपर डीप डाउन मैं बात नहीं करना चाहता भाई। मुझे डर लगता है ना, सीरियस नोट, क्योंकि मेरे पीछे फैमिली है, मेरे पीछे फैमिली है, मुझे अपना कोई कंसर्न नहीं है, ठीक है, 0% भी नहीं है। और मैं हट के चलता हूँ, अलग सोचता हूँ और अलग तरीके से चलता हूँ, और मुझे लगता है कि मैं इस हिसाब से मैं ठीक हूँ अपनी जगह पे, सही है ना। और बाकी चीज़ें वही हैं, शबरदस्ती आईना दिखा रहे हैं, उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा। इन अ सीरियस नोट, उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा। ये कोई आम बंदा होता तो उसको गले पड़ जाना था, इन्होंने उसको मारना था और पता नहीं क्या क्या प्रोग्राम में वो चपेड़े और मुक्के चलने थे, ये वो हिसाब होना था। अब वो भाई एक ओहदे पे पढ़ा लिखा बंदा है, उसकी साख्त है एक, ठीक है। और वो जो लड़का स्टार्टिंग में सवाल कर रहा वो इस तरह से कर रहा था, नीचे सर करके इस तरह, मतलब उस बस नहीं चल रहा था उसके उठ के मतलब इसको मारे या इसके गले पड़ जाए या कुछ ऐसा करे। तो ये सिचुएशन है, बात सुनने नहीं चाहता कोई। बात सुनो यार, उसको उसके ऊपर सर्च करो कि हाँ ये ठीक कह रहा है या नहीं कह रहा, उसके ऊपर अपने दलील दलाइल दो, पॉइंट रखो अपना, ठीक है। आर्ग्यू होना चाहिए, लेकिन आर्ग्यू जो है वो एक दूसरे को मारने के लिए नहीं, समझने के लिए होना चाहिए। तो सोच जब चेंज होगी पाकिस्तानी अवाम की, इन चीज़ों से निकलेगी, खासकर इस चीज़ से, इस एजेंडे से, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सुधार पैदा हो सकता है, वरना मुश्किल है। बिल्कुल जी, जो फ़लस्तीन में हालात हैं अभी इस वक्त, और हम भी हमेशा से उसी के ऊपर बात करते हैं कि यार फ़लस्तीन में जो इनोसेंट लोग हैं, जिनका हमास से कुछ लेना देना नहीं है, जो आम नागरिक हैं, अगर उनकी मृत्यु होती है, उनके साथ जुल्म ज़्यादती होता है तो ये गलत है। और अगर हमास अटैक करता है और जो इज़राइल के इनोसेंट लोग हैं, जो आम घरेलू फैमिली हैं, उनके मासूम बच्चे या बूढ़े या औरतें मरती हैं तो वो भी गलत है, वो भी दरिंदगी है, वो भी नहीं होना चाहिए। क्योंकि हमास और इजराइल की जो फोर्सेस है ना, वो आपस में अगर जंग करती हैं तो वो बेशक करते रहें, उनका एक बनता है। लेकिन आम लोगों का इसमें जहाँ पे बात आती है ना, वो जुल्म के जुमरे में आती है, चाहे फ़लस्तीन में हो चाहे इजराइल में हो। और है तो ये ज़मीनी जंग, इसको वैसे ही मजहब इस्लाम के साथ अटैच भी वैसे पाकिस्तानी कौम ही करती है, और किसी आज दिन तक किसी मुल्क ने इसको इस्लामिक वे से अटैच नहीं किया। पाकिस्तानी लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि इनका ज्ञान इतना ज्यादा है इस्लाम के हवाले से कि हर चीज को ना इस्लाम के साथ अटैच करना, ले आना, तो ये चीजें पाकिस्तानी कौम में शुरू से चलती आई हैं। जब तक ये सोच चेंज नहीं होगी ना, पाकिस्तान शौर में आगे बढ़ ही नहीं सकता। शौर के लेवल पर सारी दुनिया देख लें कहाँ से कहाँ तक पहुंच गई, और पाकिस्तानी आज भी उसी मुद्दे में फंसे हुए हैं जहाँ पे हर चीज को मजहब में घुसेड़ लेना, और मजहब के ऊपर इन्होंने ऐसी ऐसी मनगढ़ंत कहानियां भी बनाई हुई हैं जिनका वजूद तक नहीं है, जो है ही कोई नहीं है। तो ये चीजें गलत हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बस ठीक है, अगर आपने बात करनी है जुल्म के ऊपर तो आप जुल्म के ऊपर बात करिए, करनी भी बनती है। और शबर जैदी वाली बात आ जाती है कि पाकिस्तान अगर इतना ही हमदर्द है फलस्तीन का, तो कितने लोग फलस्तीन की मदद के लिए आज दिन तक गए हैं। बल्कि हमसे तो ज्यादा इंडिया ने स्टेटमेंट दी है, हमसे तो ज्यादा जो कारकर्दगी है वो इंडिया की है। मोदी साहब वहां पे गए हैं, मोदी साहब ने विजिट किया है, वहां पे जाके उन्होंने बोला है कि जो फलस्तीन के मासूम लोगों के साथ हो रहा है ये गलत हो रहा है। उनके लिए जितना भी खाने पीने की अशिया भी फंडिंग इंडिया ने की है। पाकिस्तान ने क्या किया? कुछ भी नहीं, सिर्फ बातों से काम लेना है और कुछ भी नहीं करना कि वहां पे जुल्म हो रहा है, सितम हो रहा है। और जितने भी एहतजाज हुए हैं वो शबर जैदी साहब कह रहे हैं कि कुछ हजार लोग भी नहीं थे, कि लाखों की तादाद में निकल आते। चले हमें भी पता चलता कि फलस्तीन के हक में लोग निकले हैं, सिर्फ बातों से बस निकले हुए हैं। बातों से तो लगता है कि पाकिस्तान से ज्यादा बड़ा हमदर्द फलस्तीन का और कोई है ही नहीं है। लेकिन प्रैक्टिकल अगर देखा जाए तो जीरो से भी नीचे लेवल है। शबर जैदी साहब ने इस बात को भी बोला कि इजराइल में जो हुआ है ना प्रोटेस्ट, उसकी तादाद और पाकिस्तान की तादाद अगर देखी जाए तो पाकिस्तान से बड़ा एहतजाज तो वहां पे हुआ है। इजराइल के लोगों ने एहतजाज किया नेतन्याहू के खिलाफ कि यार ये जो इंसानियत का कत्लेआम आप कर रहे हैं ये ना करें, ये गलत है।
हमसे तो फिर वो लोग बेहतर है ना जिन्होंने इतना बड़ा एहतजाज तो किया ना। तो पाकिस्तान में क्या है जी, पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ अपनी वो एक कह लें कि रिलीजियन कार्ड जो है ना अपने आप को अच्छा बनाने के लिए सिर्फ वो खेला जाता है और कुछ भी नहीं है। बिल्कुल जी, और बातें काफ़ी सारी जो है वो बिल्कुल ठीक थी, और प्रोग्राम भी अच्छा था, और टॉपिक भी मैं कहूँगा कि अच्छा था, और इस पे बात होनी चाहिए, सवाल जवाब होने चाहिए। सवाल जवाब होंगे तो उनके जवाब मिलेंगे, और कुछ ऐसी बातें निकलेंगी जो कि लोगों को पता चलेंगी, कुछ ठीक होंगी, कुछ गलत होंगी, चलें वो निकलेंगी, तहकीक होगी, उस पे दलील दलाइल दिए जाएंगे, लोगों की समझ में आएगा कि हकीकत क्या है। जब बात ही नहीं होगी इस टॉपिक पे तो फिर हकीकत का किसको क्या पता चलना है। बस आपने यही समझना है कि इस्लाम की जंग हो रही है जी, इस्लाम के नाम पे हो रही है, हालांकि वही बात के लैंड के लिए हो रही है। इस्लाम पे तो होगी जिस दिन मस्जिद अक्सा पे कुछ ऐसा वैसा होगा, तब मैं कहूँगा कि मैं भी कहूँगा कि वो इस्लाम के लिए हो रही है, वो जगह के लिए नहीं हो रही होगी। तो लेकिन ये है कि ये अभी गजा में हो रही है, जो कि वेस्ट बैंक से दूसरी साइड पे है गजा, ठीक है, वेस्ट बैंक में है ना मस्जिद अक्सा, तो उसके लिए लड़ाई नहीं हो रही, लेकिन ये दूसरी गजा हो रही है, वेस्ट बैंक में नहीं हो रही। तो गजा के लोग जो हैं वो हमास जो है वो, मुझे आज पता चला कि हमास को बनाने वाला पीछे इसराइल है। तो अब जो है वो ज़मीन के लिए तो वो काफ़ी दिनों से, काफ़ी अरसे से लड़ रहे हैं। ज़मीन इजराइल भी ले रहा है, और वो भी चाहते हैं कि हमें वापस मिले ज़मीन जो हमारी छीनी गई है, मतलब ज़मीन का रौला है सिर्फ। तो उस ज़मीन के लिए जो है हमास ने हमला पहले कर दिया और वहाँ के बच्चों को भी मारा। तो वो जो हमने देखे थे, जो अब हमें पता चला था कि वो बच्चों को मारा था, ओवन में जो है वो जलाया गया था इसराइल के बच्चों को। उसके बाद औरतों की इज्जत लूटी गई थी। यकीन करें वो कभी भी इस्लाम की जंग नहीं हो सकती, जिसमें बच्चों को इस तरह ओवन में जलाया जाए, उनकी कपड़े उतारे जाएँ औरतों के, और इज्जत लूटी जाए। ये इस्लाम की जंग नहीं है। ये तो इसी बात पे साबित हो जाता है कि वो इस्लाम के लिए नहीं लड़ रहे, वो अपने मकसद किसी के लिए लड़ रहे हैं। तो वो जब उनका मकसद पूरा नहीं हो रहा तो फिर इस्लाम का कार्ड खेलते हैं। फिर लोगों की जो है वो समझ लें कि एक वो जज्बात से खेला जाता है, लेकिन लोग जो हैं वो इस्लाम की समझ के जो है साथ देना चाहते हैं। दुख हो या ना हो, बस ये है कि इस्लाम की जंग है जी, इसलिए जो है वो उनका साथ देना है। हालांकि दुख किसी को भी नहीं है, पाकिस्तान में 80% लोगों को कोई दुख नहीं है। मैंने देखा है ना, यहाँ पे वैसे ही सारा कुछ चहलकदमी हो रही है। दुख होता है बंदा जब किसी के घर में कोई मातम होता है, तो आपको पता है कि क्या होता है फिर उस घर में। उस घर में कोई खुश बोल नहीं पा रहा होता, दुखी हो फिर रहे होते हैं वहाँ पे, एक माहौल ऐसा बना होता है। लेकिन पाकिस्तान में कहीं पे भी ऐसा माहौल नज़र ही नहीं आता कि उनको कोई दुख हुआ हो, उनको कोई ऐसी जो है वो सिचुएशन हुई हो। एक बात कह रहा हूँ कि दुख कोई नहीं है किसी को, ऊपर ऊपर से सिर्फ एक नाम है ना जी, इस्लाम के लिए है जी, इसलिए ऊपर ऊपर से बयानात भी दे रहे हैं कि जी हमें बड़ा दुख हो रहा है, तो ये है तो वो, दुख किसी को भी नहीं हो रहा। जब विजुअल सामने आते हैं उस वक्त थोड़ा सा बुरा लगता है, उसके बाद सारे भूल भी जाते हैं। कोई मदद भी नहीं कर रहा, कोई कुछ भी नहीं हो रहा। हालांकि इंडिया ने फिर भी वो उनकी मदद की थी, खाने के लिए भी अशिया भेजी थी और दूसरी अशिया भी भेजी थी। पाकिस्तान में प्रोटेस्ट हुए, बहुत कम हुए। इसराइल जो है वो उसमें भी वाकई ज़्यादा हुए, तो इसमें कोई शक नहीं है। यहाँ पे कोई भी प्रोटेस्ट नहीं के लिए नहीं जाता। अगर कोई प्रोटेस्ट के लिए जाते भी हैं, टीएलपी एक दो बार दफा निकली थी, लेकिन लोग नहीं निकले इतने, उनकी अपनी पार्टी के इतने लोग नहीं निकले, तो दूसरों ने क्या निकलना है। तो कोई किसी को दुख नहीं है भाई। और मिस्र देख लें, उसने बॉर्डर नहीं ओपन किए, ये बात भी ठीक है। और सबसे बड़ी बात मैं यही कहता हूँ कि गजा के लिए तो सारे रो रहे हैं, सीरिया के लिए सारे खुश हो रहे हैं। हालांकि सीरिया पे भी बीमारी हुई है, सीरिया में भी लोग मरे हैं, बच्चे मरे हैं भाई। सूडान में भी, सीरिया में अभी जो हुआ है, तख्ता पलट हुआ है, उस वक्त बमबारी इतनी ज्यादा हुई है। क्यों नहीं बोले उस वक्त? बोलते रहे हैं कि ओ जी बशर अल सईद को जो है वो, बशर अल सलाम के क्या नाम है उसका, बशर अल सईद, अल सईद, तो वो उसको जी हटा दिया और उसकी जगह दूसरा आ गया मेरे ख्याल में, पता नहीं अब उसका क्या नाम है। ओ जी वो सुन्नी है ना, इसलिए बड़े खुश हो रहे हैं यहाँ पे। अब वहां पे ये नहीं देख रहे कि वहां पे भी लोग मरे हैं। जो बमबारी हुई है वो क्या वो बशर अल सईद पे नहीं हुई, वो लोगों पे भी हुई है। वहां पे सीरिया में लोग जो रह रहे थे जिनका कोई तल्लक भी नहीं है, उन पे हुई है। तो वो भी मरे हैं बीच में, उनके लिए सारे खुश हो रहे हैं। क्यों? उनको नजर नहीं आ रहे वहां पे मरे हुए? फिर जी वो तो इनकलाब है ना जी, वो सुन्नी तरीक वाले जो है वो जीत गया ना, वो इसलिए जी। अजीब लोग हैं यार। उसके बाद सूडान में एक तरफ यूएई है, दूसरी तरफ जो है मिस्र है, दो ग्रुपों को जो है सपोर्ट कर रहे हैं। खाना जंगी शुरू है, सिविल वार शुरू है, तो उस पर भी कोई नहीं बोला। क्यों नहीं बोला? क्योंकि वहां पे जो है पता है ना, एक तरफ दूसरा मुसलमान, एक तरफ दूसरा मुसलमान है, वो आपस में लड़ रहे हैं। उस पर क्या बोलेंगे कौन किस पे जुल्म कर रहा है? हालांकि मार रहे हैं ना, इंसानियत के लिए बोल रहे हैं यार। मैं ये नहीं कहता कि मुसलमानियत के लिए बोल रहे हैं, इंसानियत के लिए बोल रहे हैं। वहां पे भी बच्चे मार रहे हैं, वहां पे भी लोग मार रहे हैं, पाना चिरार में मार रहे हैं, कोई भी नहीं बोला पाकिस्तानी। गजा की पड़ी हुई है,
अपने पारा चिनार में कबीले लड़ रहे हैं, उनको कोई रोकने नहीं जाता। वहां पे सुन्नी शिया लड़ रहे हैं, वहां पे कोई बात नहीं करेगा। यार अजीब लोग हैं यार पाकिस्तानी भी। और हर जगह जो है वो इस्लाम वाकई नहीं घुसाना चाहिए। इस्लाम आपका पर्सनल है, इस्लाम को पर्सनल रखें, आप नॉलेज लें, आप बाकी दुनियावी तालीम भी लें। तो अगर आप इस्लाम के साथ चलना चाहते हैं, बेशक इस्लाम के साथ चल के भी दुनियावी तालीम ले सकते हैं, दुनियावी काम कर सकते हैं। कौन कहता है कि इस्लाम जो है वो दुनियावी काम नहीं करने देता? भाई दुनिया बनी क्यों है? अगर मना ही करना होता दुनिया बनी क्यों है फिर? भाई ये रोटी ये पेट क्यों लगा है? इसके लिए कमाना नहीं है, कमाने के लिए रोजगार नहीं ढूंढना, रोजगार करने के लिए तालीम नहीं होनी चाहिए कि या मुसलमानों के लिए किस्मत में सिर्फ मजदूरी लिखी हुई है। भाई अक्ल से काम ले, टेक्नोलॉजी की तालीम लेंगे, आप उस अच्छे उद्योग में जाएंगे, आगे बढ़ेंगे, आप अच्छा कमाएंगे, अच्छा खाएंगे। इसमें इस्लाम कब मना करता है? इस्लाम तो कहता है बेईमानी नहीं करनी किसी काम में, बेईमानी से रोकता है, धोखा देने से रोकता है, धोखाधड़ी से रोकता है। ये तो नहीं कहता कि आप टेक्नोलॉजी ना लें, लेकिन उसमें अगर आप बेईमानी करना शुरू कर दें, चाहे वो मजदूरी क्यों नहीं है, बेईमानी करना शुरू कर देंगे, वो काम वो रोजी आप पे हराम हो जाएगी। मतलब ये है कि आप बेईमानी से बचें, आप ईमानदारी से अपनी तालीम हासिल करें, टेक्नोलॉजी की फील्ड में आगे बढ़ें, जहां पे भी काम कर रहे हैं ईमानदारी से काम करें, वहां पे तरक्की करें। उससे तो इस्लाम नहीं रोकता, ईमानदारी से। हालांकि ईमानदारी से आप करेंगे तो आपकी और इज्जत बढ़ेगी, उस कंपनी में भी इज्जत बढ़ेगी। अगर आप अपना कारोबार करते हैं तो आपके कारोबार में बरकत पड़ेगी, आपका कारोबार बढ़ेगा। और तो ये चीजें नहीं समझते लोग। लेकिन ये है कि जी वो टेक्नोलॉजी जी ये स्पीकर और ये सारी हराम है जी, इस्लाम में कहाँ लिखा है यार हराम है? हर चीज को हम जो है ना पर्सनली ऐसे ले जाते हैं, इस्लाम के साथ जोड़ देते हैं हर चीज को। अजीब लोग हैं यार। अब काफी सारी ऐसी हदीसें हैं जो कि अभी जैसे कि ये कूड़ा फेंकने वाली हदीस जो इन्होंने बयान की है, वो ऐसी कोई हदीस नहीं है। ये मुसलमान कह चुके हैं कि ऐसी कोई हदीस नहीं है। ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, अब आगे पता चल रहा है कि ऐसी कोई हदीस नहीं है। ये एक किस्म का झूठ बांधना अच्छा काम है। मुसलमानों से कह रहा हूँ ये अच्छा काम है। अक्ल से काम लें, आप अपने मजहब को पर्सनल रखें, उस मजहब के हिसाब से भी आप चलना चाहते हैं तो आप अपनी दुनियावी तालीम भी लें, दुनियावी काम भी करें, तरक्की करें और आगे बढ़ें। अच्छे बुरे की तमीज किसी को बताना वो एक अलग गल है, थोपना एक अलग बात है। थोप नहीं सकते आप, बता सकते हैं किसी को भाई ये अच्छा काम नहीं। हाँ उस वक्त बता सकते हैं जब खुद अप्लाई कर रहे हो। अगर हम बुरे काम कर रहे हैं, हम किसी को कभी भी नहीं बोल सकते कि भाई तुम गलत काम कर रहे हो। मैं अगर मोबाइल यूज करता हूं, मैं अब इसको कहूं यार मोबाइल ना यूज कर, मोबाइल नहीं सही, मैं गलत हूं ना भाई, मैं खुद यूज कर रहा हूं, तो मैं इसको क्यों मना करूं या मैं इसको क्यों कहूं, इसके फायदे क्यों गिनाऊं, नुकसान क्यों गिनाऊं, जब मैं खुद यूज कर रहा हूं। पहले मुझे खुद पे अप्लाई करना पड़ेगा कि क्या सही है क्या गलत है, फिर दूसरों को बताना चाहिए। लेकिन दूसरों पे आप थोप नहीं सकते, जबरदस्ती नहीं मैं इसको कह सकता कि चल इधर दे मोबाइल, कोई नहीं यूज करना, तू रख उधर। ये नहीं कर सकते हम, और ना इस्लाम इसकी इजाजत देता है भाई। तो बाकी अगर इस मुसलमान क्या सोचते हैं क्या समझते हैं भाई, उनकी अपनी मर्जी है। लेकिन तहकीक जरूर करनी चाहिए मुसलमानों को भी, और आगे बढ़ना चाहिए। मैं तो खुद कहता हूं कि आगे बढ़ें, तरक्की करें, हर फील्ड में काम करें, ये करप्शन जितनी भी है ये ख़त्म करें और मुल्क को आगे लेके जाएं। पहले अपने मुल्क में देखें कि मुल्क के हालात कैसे हैं, मुल्क में क्या हो रहा है। मुल्क का पता ही नहीं है, मुल्क डूबता जा रहा है और हमें गजा की पड़ी हुई है। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि गजा में जो बच्चे मरे हैं, इसराइल में जो बच्चे मरे हैं, मैं उनको कंडेम करता हूं। कोई मासूम बंदा कहीं पे भी मरता है, हमारी तरफ से जो है वो अफसोसनाक है, हम उसको कंडेम करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। चाहे कहीं पे भी हो, इंसान कहीं पे भी अगर किसी इंसान पे जुल्म हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। वो हर एक इंसान दूसरे इंसान का फर्ज है। महाराज जी यही ओपिनियन है हमारा। कमेंट सेक्शन ओपन है जी आपके लिए। इनकी ओरिजिनल वीडियो की लिंक और हमारे दूसरे चैनल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, प्लीज़ विजिट करें, सपोर्ट करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पीस।